السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں ہوں آپ کا فیسیلیٹیٹر اور آج ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں۔ امید ہے کہ آپ یہ ہماری ویڈیو مکمل دیکھیں گے۔ ہکپ یعنی کہ ہچکی۔ ہچکی بدہضمی کی ایک علامت ہے۔ معدہ بار بار سکڑتا ہے جس سے ہچکی آتی ہے۔ اگر تھوڑی دیر سانس روک لیا جائے تو بعض اوقات ہچکی بند ہو جاتی ہے۔ بعض لوگ پانی پی کر یا چینی کھا کر ہچکی بند کر لیتے ہیں، لیکن کبھی کبھار ہچکی ایسی ظالم بن جاتی ہے کہ کئی دن متواتر آتی رہتی ہے اور پیچھا چھوڑنے کا نام نہیں لیتی۔ ہچکی کیا ہے؟ ہچکی آپ کے ڈایافرام کے بار بار ہونے والے ایندھن ہیں جو آپ کی آواز کی ہڈیوں کے بند ہونے سے ہیک کی آواز کے ساتھ جوڑتی ہے۔ آپ کا ڈایافرام آپ کی پسلی کے نیچے ایک عضلہ ہے جو آپ سینے اور پیٹ کے حصے کو الگ کرتا ہے۔ یہ عضلات سانس لینے کے عمل کا ایک اہم حصہ ہے۔ جب آپ سانس لیتے ہیں تو یہ نیچے کی طرف اور جب آپ سانس باہر نکالتے ہیں تو اوپر کی طرف جاتا ہے۔ جب آپ کو ہچکی آتی ہے تو چیزیں ہوتی ہیں۔ آپ کا ڈایافرام سانسوں کے درمیان نیچے کی طرف کھینچتا ہے جس سے آپ ہوا اندر لیتے ہیں۔ گلوٹیس زیادہ ہوا کو اندر آنے سے روکنے کے لیے بند ہو جاتی ہے۔ ان اعمال سے ہچکی کی ہچ آواز آتی ہے۔ ہچکی کا عمل بہت تیزی سے ہوتا ہے اور آپ عام طور پر بغیر علاج کے منٹوں سے چند گھنٹوں میں معمول پر آ جاتے ہیں۔ ہچکی کی وجہ کیا ہے؟ یہ واضح نہیں ہے کہ لوگوں کو ہچکی کیوں آتی ہے۔ ہچکی لگنے کی کئی وجوہات ہیں، بشمول خون میں کاربن ڈائی آکسائڈ کی کم سطح اور اعصاب میں چڑچڑاپن۔ فرینک اعصاب اور وکس اعصاب سانس لینے کے عمل کے اہم حصے ہیں۔ ہلکی ہلکی ہچکی ہو سکتی ہے جب آپ کھاؤ پیو بہت جلدی، بے حد کھا لینا، اپنی گردن کو زیادہ کھینچیں، بہت گرم یا بہت ٹھنڈا مشروب، زہریلے دھوئیں میں سانس لینا، کاربونیٹڈ مشروبات یا الکحل پیے، تناؤ کا تجربہ کریں بشمول خون اور جوش، اضطراب کے لیے دعائیں لینا، کیموتھراپی سے گزرنا۔ ایک طریقہ کار کے لیے بے ہوشی کی جاتی ہے۔ اگر ہچکی 2 دن سے زیادہ رہے تو اس کا کیا مطلب ہے؟ اگر آپ کی ہچکی چند دنوں میں دور نہیں ہوتی ہے تو انہیں مسلسل کہا جاتا ہے۔ اگر وہ چند مہینوں تک رہتی ہے تو انہیں دیر پار رہنے والی ہچکی کہا جاتا ہے۔ دیر پار ہچکی شاذ و نادر ہی ہوتی ہے، وہ دباؤ اور تھکا دینے والے ہو سکتے ہیں۔ بے ہنگم ہچکی ایک بڑے بنیادی طبی مسئلے کا حصہ ہو سکتی ہے اور جب تک اس مسئلے کو درست نہیں کیا جاتا تب تک یہ دور نہیں ہو سکتا۔ ان میں سے کچھ بڑی بنیادی شرائط میں شامل ہیں: کینسر اور ٹیومر، اسٹروک، ڈایافرام، معدہ یا غذائی نالی کی خرابی، یوریمیا، نمونیا، آنتوں کے امراض، لبلبے کی سوزش اور مثانے کی جلن، ہیپاٹائٹس اور جگر کا کینسر، ٹیومر اور زخم۔ ہچکی سرجری کے بعد اور طریقہ کار سے بحالی کے عمل کے دوران بھی ہو سکتی ہے۔ میں ہچکی کا علاج کیسے کروں؟ چونکہ ہچکی کی صحیح وجہ غیر یقینی ہے، اس لیے کچھ علاج کام کر بھی سکتے ہیں یا نہیں بھی۔ یہ گھریلو علاج آپ کو نقصان نہیں پہنچائیں گے، لہٰذا عام طور پر ان کو آزمانے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ گھریلو علاج میں شامل ہیں: جلدی پانی پینا، دانے دار چینی، روٹی کے خشک ٹکڑے یا پسی ہوئی برف کھانا، آہستہ سے اپنی زبان کھینچنا، گلے میں انگلی چپکانا، اپنی سانس روکنا تھوڑی دیر کے لیے، کاغذی تھیلی میں سانس لینا۔ تشخیص: جسمانی امتحان کے دوران آپ کا معالج آپ کی جانچ کرنے کے لیے اعصابی امتحان کر سکتا ہے۔ توازن اور ہم آہنگی، پٹھوں کی طاقت اور لہجہ، اضطراب نظر اور لمس کا احساس۔ اگر آپ کے معالج کو شک ہے کہ کوئی بنیادی طبی حالت آپ کی ہچکی کا سبب بن سکتی ہے تو درج ذیل میں سے ایک یا زیادہ ٹیسٹ تجویز کر سکتا ہے۔ لیبارٹری ٹیسٹ: ان علامات کے لیے آپ کے خون کے نمونے چیک کیے جا سکتے ہیں۔ ذیابیطس، انفیکشن، گردے کی بیماری۔ اس قسم کے ٹیسٹ سے یہ پتہ لگانے کے قابل ہو سکتے ہیں جو وکس اعصاب، فرینک اعصاب یا ڈایافرام کے متاثر کر سکتے ہیں۔ امیجنگ ٹیسٹ میں شامل ہو سکتا ہے: سینے کا ایکس رے، کمپیوٹرائزڈ ڈیٹوموگرافی، مقناطیسی گونج۔ امیجنگ انڈوسکوپک ٹیسٹ: یہ طریقہ کار ایک پتلی، لچکدار اور ٹیوب کا استعمال کرتے ہیں جس میں ایک چھوٹے کیمرہ ہوتا ہے جو آپ کے گلے کے نیچے سے گزرتے ہیں تاکہ آپ کی غذائی نالی یا ہوا کی نالی میں مسائل کی جانچ کی جا سکے۔ علاج:
ایسی دوائیں جو سنگین ہچکیوں کے لیے استعمال ہو سکتی ہیں۔ طویل عرصے تک رہنے والی ہچکی کا علاج دواؤں سے کیا جا سکتا ہے۔ لارچکٹل گولیاں 1 گولی صبح، 1 گولی دوپہر اور 1 شام، یا سٹیمیٹل گولیاں 1 گولی صبح، 1 گولی دوپہر اور 1 گولی شام، یا میکسولن گولی یا انجیکشن، یہ 1 گولی صبح، 1 گولی دوپہر اور 1 شام، یا انجیکشن حسب ضرورت۔ اس ویڈیو کا مقصد صرف آپ کی صحت سے متعلق معلومات فراہم کرنا ہے۔ ہم نے یہ معلومات یقینی بنانے کی پوری کوشش کی ہے کہ معلومات درست، تازہ ترین اور سمجھنے میں آسان ہو۔ یاد رکھیں، ادویات کو استعمال کرنے سے پہلے اپنے معالج سے ضرور مشورہ کر لیں۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کریں۔ شکریہ۔